بسم الله الرحمن الرحيم. تلخيص دروس القرآن مطالب الفرقان سورة البقرة آیت نمبر 144. تفسیر القرآن بالقرآن از علامہ غلام احمد پرویز صاحب. اخذ و تلخیص محمد اکبر دکشت بھاردواج. نظر ثانی ڈاکٹر انعام الحق ایم فل پی ایچ ڈی اسلامک اسٹڈیز. سورۃ البقرہ آیت نمبر 144. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. اے رسول، تیری شدتِ آرزو و اضطرابِ قلبی اور تیرے دل میں بار بار آرزو ابھرنے کی وجہ سے تیری نگاہیں ہم اپنی طرف اٹھتے دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے نظام کے مرکز مکہ پر قبضہ و تصرف ہمارے دشمنوں کا ہے. اے بارِ الٰہ، اس کو ہماری تولیت میں لوٹا دے. سو ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم تمہیں وہ قبلہ واپس تمہاری طرف لوٹا دیں گے جسے تم نظام خداوندی کے مرکز کے طور پر پسند کرتے ہو. تم اپنی تمام تر کوششوں کو اس نقطہ پر مرکوز کر دو کہ کعبہ کو آزاد کرانا ہے، لہٰذا تم دنیا کے کسی گوشے میں بھی ہو، تم اپنے نصب العین کا رخ اسی نقطہ پر رکھو. اور اہل کتاب جانتے ہیں کہ ان کے رب کی طرف سے تمہاری دعوت حق پر مبنی ہے، اور جو کچھ اہل کتاب کر رہے ہیں اللہ اس سے بے خبر نہیں ہے. کعبہ پر مشرکین کا کنٹرول اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں گزرنے والے خیالات کی کیفیت. ہجرت ہو چکی تھی، نظام خداوندی قائم ہو چکا تھا، لیکن ابھی تک کعبہ پر تسلط و تولیت مخالفین کی تھی. دل میں واقعی یہ آرزو مچلنی چاہیے کہ جو ہمارے نظام کا مرکز محسوس ہے وہ ہمارے تسلط میں ہونا چاہیے. یہ آرزو، یہ تمنا فطری تھی. قرآن کریم میں کہا گیا کہ ہم یہ تمنا اور آرزو دیکھ رہے تھے. خدا تو ہر جگہ موجود ہے، لیکن خدا کے مقام بلند کی وجہ سے نگاہیں بار بار آسمان کی طرف اٹھ رہی تھیں کہ کعبہ ہماری تولیت میں ہونا چاہیے. آگے قرآن نے کہا، گھبرانے کی ضرورت نہیں، عالمگیر دین کا جو مرکز ہم نے مقرر کیا ہے اس کو ہم تیری طرف لوٹا دیں گے. گویا مدینہ کی ابتدائی زندگی میں مکہ کے فتح کی بشارت دی جا رہی ہے کہ اس پر تمہارا ہی قبضہ ہوگا. جب تک کعبہ کا قبضہ نہیں لوٹتا، اس وقت تک کرنے کا پروگرام یہ ہے کہ اپنی اور اپنی جماعت کی تمام تر توجہات کو اس بات کے اوپر مرکوز کر دو کہ اس پر ہمارا قبضہ ہو کر رہے گا. اس بات کو دہراتے رہو کہ کوئی بات نہیں، آج اگر غیروں کا قبضہ ہے تو کل اس پر ہمارا قبضہ ہو کر رہے گا، ہم نے اسے حاصل کر کے رہنا ہے. آپ نے دیکھا کہ خدا نے ایمان و نظریے سے کس طرح قلب کے اندر عمل کی تحریک پیدا کی. آگے ہے، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، سورہ 2 آیت نمبر 144. اگر یہاں تک ہی ہوتا تو اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے کہ تو اپنا رخ یا اپنی توجہات کا رخ اس طرف رکھ، تو یہ حکم صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخصوص ہو جاتا. ویسے تو جو بات رسول سے کہی جائے وہ ساری امت کے لیے ہوتی ہیں، لیکن خدا نے بات کو مبہم نہ رہنے دیا اور کہا، وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، سورہ 2 آیت 144. اے جماعت مومنین، تم دنیا میں جہاں کہیں بھی ہو اپنی نگاہوں کا رخ، اپنی توجہات کا رخ اس طرف رکھو کہ کعبہ کو آزاد کرانا ہے. اس طرح کعبہ کے ساتھ جو ہم آہنگی لیڈر کی تھی، وہی جماعت مومنین کی بھی پیدا ہو گئی.
قرآن نے نظام خداوندی کا اصول بیان کیا کہ سب سے پہلے لیڈر اپنا رخ خدا کی بتائی ہوئی ہدایت کی طرف کرے، اس کے بعد جماعت بھی اپنے آپ کو لیڈر سے ہم آہنگ کر لے۔ لیڈر یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ تم اپنی تمام تر توجہات کو کعبہ کو آزاد کرانے پر رکھو۔ اس کے بعد جماعت سے کہا کہ تم دنیا کے کسی بھی حصے میں ہو، اپنی نگاہ کعبہ کو آزاد کرانے پر رکھو۔ آیت نمبر 145۔ وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ۔ اگر تم اہل کتاب کے سامنے ہر قسم کے دلائل بھی پیش کر دو تو بھی یہ تمہارے قبلہ کا اتباع نہیں کریں گے، اور نہ تم ان کے قبلہ کا اتباع کرنے والے بن سکتے ہو، اور نہ ہی وہ یہود و نصارہ ایک دوسرے کے قبلہ کی پیروی کرنے والے بن سکتے ہیں۔ اور اگر تم عالمگیر انسانیت کی بہبود کے اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے بالفرض محال ان کی خواہشوں کی پیروی کرو گے تو بلا شبہ تیرا شمار بھی ان ہی میں سے ہوگا جو قوانین خداوندی سے سرکشی اختیار کرتے ہیں۔ احوا آ، خواہش نفس، جا آ، آ گئی، آ گیا، بکل آیتن، تمام تر نشانیاں، تمام تر دلائل و براہین۔ قرآن کریم نے قبلے کا لفظ ملت، ملک اور نظام کے معنوں میں لیا ہے۔ دلائل و براہین سے سمجھایا جا سکتا ہے، لیکن تعصب ایک ایسی چیز ہے کہ دلائل و براہین کی روح سے سمجھائی گئی بات کو تسلیم ہی نہیں کرنے دیتی۔ بنی اسرائیل کو معلوم تھا کہ کعبہ کی تعمیر حضرت ابراہیم نے کی تھی، لیکن جاننے کے باوجود کعبہ کا اتباع کرنے پر نہیں آ رہے تھے۔ ہم یہ بتاتے چلے آ رہے ہیں کہ قبلہ دراصل نظام کا شعار یعنی سمبل ہوتا ہے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ یہاں ہے ما تابعو قبلتک وما انت بتابع قبلتہم، سورۃ دو آیت 145۔ ان کا قبلہ گروہی و نسلی ہے، اس لیے تم بھی ان کے قبلہ کا اتباع کرنے والے نہیں۔ یہ یہود و نصارہ تمہاری مخالفت میں تو ایک ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے تعصب کا یہ عالم ہے کہ یہ ایک دوسرے کے قبلے کا اتباع نہیں کرتے۔ اس آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ اگر تم نے ان کی خواہش کے مطابق ان کے قبلے کا اتباع کیا تو تمہارا شمار ان میں ہوگا جو قوانین خداوندی یعنی نظام خداوندی سے سرکشی اختیار کرتے ہیں۔ قرآن نے یہود و نصارہ کے قبلہ کے اتباع کو نظام خداوندی سے بغاوت قرار دیا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح ہجرت کے بعد 18 ماہ تک یا مکہ میں کیوں کر یہود کے قبلہ کا اتباع کر سکتے تھے؟ پیچھے آیت گزر چکی ہے کہ یہ یہود و نصارہ تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے جب تک تم ان کی ملت کا اتباع نہ کرنے لگو، سورۃ دو آیت 120۔ یہاں سورۃ دو آیت 120 میں لفظ ملت ہے، تو زیر غور آیت سورۃ دو آیت 145 میں اتباع قبلہ ہے۔ لہذا قبلہ کے معنی ملت ہی کے ہیں۔ یہی ہم کہتے چلے آ رہے ہیں کہ قبلہ کسی خاص مقام کا نام نہیں، کسی خاص سمت کا نام نہیں، کسی خاص رخ کا نام نہیں، یہ تو ملت کا نام ہے۔ کہا کہ یہ نماز میں کسی طرف منہ کرنے کی بات نہیں ہے، بلکہ کسی مرکز محسوس کی طرف رخ کرنے کا مطلب ہے کہ اس مرکز محسوس کے نظام کا بھی اتباع کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ اگر تم نے العلم قرآن آ جانے کے بعد ان یہود و نصارہ کے مرکز کا، ان کی ملت کا اتباع کیا تو تیرا شمار بھی انہی میں سے ہوگا جو قوانین خداوندی سے، نظام خداوندی سے سرکشی بغاوت اختیار کیے ہوئے ہیں۔ آیت نمبر 146۔ الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم
وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. یہ اہل کتاب تمہاری عالمگیر دعوت کو اتنی ہی اچھی طرح جانتے ہیں جیسے کہ یہ اپنے بیٹوں کو جانتے پہچانتے ہیں. البتہ ان میں ایک مذہبی گروہ جانتے بوجھتے حق پر مبنی تعلیم کو چھپاتا ہے. یعرفونا سورہ دو آیت 146. جانتے پہچانتے. اہل کتاب جانتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مسلک اس کا کعبہ قومی نہیں بلکہ عالمگیر ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعمیر کعبہ در حقیقت قومیت کی تشکیل کا ایک نیا معیار تھا، ایک نیا نظریہ زندگی تھا. قرآن بتاتا ہے کہ یہ اہل کتاب اس حقیقت کو یوں پہچانتے ہیں جیسے انسان اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ان میں کا ایک مذہبی گروہ جانتے بوجھتے لوگوں کو اس طرف آنے نہیں دیتا. ظاہر ہے کہ جب لوگ ایک عالمگیر انسانیت کے دین میں داخل ہو جائیں گے تو پھر ان کے فرقے کہاں کہاں قائم رہ سکتے ہیں. فرقے نہ رہیں تو ان کی روزی روٹی نہیں چلتی. مذہبی پیشوائیت تو چاہتی ہے کہ گروہ اور فرقے برقرار رہیں تاکہ ان کی لیڈرشپ قائم رہے. یہ سب اپنے وجود کے تحفظ کے لیے یہ کچھ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو یہ سب کچھ خدا کے لیے کر رہے ہیں، حالانکہ یہ لوگ جان بوجھ کر حق کو چھپاتے ہیں. آیت نمبر 147. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. یقیناً تم جس دعوت کو پیش کر رہے ہو وہ تمہارے رب کی طرف سے بالکل حق ہے، تو اب ان کے ساتھ بحث و جدل کی ضرورت بھی محسوس نہ کرنا. ممترین، شک ہونے کی وجہ سے بحث و جدل کی ضرورت محسوس کرنا. آیت نمبر 148. وَلِكُلِّ وِجَهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. تعین مرکز مقصود بس ذات نہیں ہوتا، کیونکہ ہر ایک قوم میں اپنا رخ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی مرکز اپنے لیے تجویز کر رکھا ہے. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ بھلائی کے کاموں اور اپنی ذات میں وسعتیں پیدا کرنے میں تم یکجہتی سے دیگر اقوام سے کس قدر آگے بڑھتے ہو. تم دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوگے اللہ تم سب کو یک رخ کر دے گا. بے شک خدا کا قانون ہر شے کے اندازوں اور پیمانوں سے واقف ہے اور ان پر پورا پورا کنٹرول بھی رکھتا ہے. کعبے کو کعبے کا مقام عطا کرنے کا پیمانہ اور اس کا محسوس معیار. کعبہ کی اہمیت بتائی کہ تم دنیا کے کسی گوشے میں بھی ہو اس کو اپنی نگاہوں کا مرکز بنائے رکھو. سورہ دو آیت 144. لیکن یہ خیال دل سے نکالنے کے لیے کہ کہیں تم اس کو مقصود بذات نہ سمجھ لو کہ یہ اینٹ اور پتھروں کا ایک مکان جس کی طرف ہم نمازوں میں رخ کر لیتے ہیں، تو اس کا مقصد، اس نظریہ کا مقصد بس اتنا ہی ہے. اور یہ نہ سمجھ لینا کہ ہمارا مرکز محسوس کعبہ ہے تو ہم دنیا سے افضل ہو گئے ہیں، یہ بات نہیں ہے. ہر قوم نے اپنے لیے ایک ایک مرکز تجویز کر رکھا ہے، اس کی حیثیت اتنی سی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. بتایا کہ اس سے مراد وہ نظریہ ہے جو تمہیں قرآن میں دیا گیا ہے. اس نظریے کا مقصود فاستبقوا الخیرات سورہ دو آیت 148 ہے کہ تم نوئے انسانی کے بھلائی کے کاموں میں کتنا آگے بڑھتے چلے جاتے ہو. کعبہ کی ساری اہمیت یہ ہے کہ اس کے مقصود کو یعنی اس کے نظریے کو سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جاؤ. نماز میں اس کی طرف رخ کر لیا اور سمجھنے لگے کہ ہم نے بہت نیکی کا کام کر لیا، یہ بات نہیں ہے. نظام میں کعبہ کی بھی اہمیت ہے اور اس کی طرف رخ کرنے کی بھی، اور نظام کے باقی اجزاء کی بھی. نظام میں چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی اہمیت ہوتی ہے. ایک سپاہی جب نظام کا حصہ ہوتا ہے تو اس کے بوٹ، تسموں کی گرہ، لباس کی صفائی، ٹوپی، یہاں تک کہ بالوں کی حجامت کی بھی اہمیت ہوتی ہے، کیونکہ ان سب کا ایک مجموعی نتیجہ ڈسپلن نکل رہا ہوتا ہے. لیکن فوج سے نوکری پوری کرنے کے بعد اس کی زندگی میں ان باتوں کی کوئی اہمیت نہیں رہتی. اگر کوئی ٹوپی پہن کر ہاتھ میں چھڑی لے کر گلی میں لیفٹ رائٹ کرتا پھرے اور پوچھنے پر کہے کہ میں پاکستانی فوج کے فرائض کی ادائیگی کر رہا ہوں، تو اس کو سب پاگل ہی کہیں گے. کہ دنیا میں تم جہاں کہیں بھی ہو اپنا رخ اس کی طرف رکھو، لیکن اس کو مقصود بذات نہیں بتایا.
مقصود بذات بتایا ہے کہ کعبہ کے نظریہ کے محاصل کو یعنی فاستبقوا الخیرات میں آگے بڑھو، نوع انسانی کی ہمدردی اور منافعت اور دوسروں کی غمخواری کرنے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو۔ ویسے تو مختلف ممالک کے فوجیوں کی وردیوں کے رنگ مختلف ہوتے ہیں، رنگ مقصود بذات نہیں ہے، مقصود بذات تو یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے وردی پہنی ہے اس مقصد کو تم کتنا پورا کرتے ہو۔ لفظ خیر کی جمع خیرات ہے، خیر ہی سے لفظ اختیار ہے، لہذا فاستبقوا الخیرات سے مراد ہے کہ تم نوع انسانی کی آزادی میں اضافہ کرتے چلے جاؤ، غلامی کی زنجیروں کو توڑتے چلے جاؤ، آزادیوں کو برقرار رکھتے چلے جاؤ۔ اس آیت کی مزید وضاحت اسی سورہ میں آگے آیت 177 میں آ رہی ہے، آیت نمبر 149۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ بھلائی کے کاموں کی خاطر تم کسی مقام سے بھی آگے بڑھنے کے لیے عملی قدم اٹھاؤ، تم مسجد حرام ہی کے پروگرام کو اپنی توجہات کا مرکز بنائے رکھو، بے شک یہ تیرے رب کی طرف سے مبنی بر حقیقت پروگرام ہے، اور جو کچھ کام تم کرتے ہو اللہ کے قانون مکافات کی نگاہوں سے وہ پوشیدہ نہیں ہے۔ آیت نمبر 150۔ وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ پھر سن لو، بھلائی کے کاموں کی خاطر تم دنیا میں کسی مقام سے بھی آگے بڑھنے کے لیے اپنا عملی قدم اٹھاؤ، مسجد حرام کے پروگرام ہی کو اطاعت کے لیے اپنی توجہ کا مرکز بنائے رکھو، اگر تم نے ایسا کیا تو تمہاری صحیح و عمل کے درخشندہ نتائج تمہارے نظام کی صداقت کی دلیل بن جائیں گے، اور کسی کو بھی تمہارے خلاف ایک لفظ تک کہنے کی جرات نہ ہوگی۔ مگر جو لوگ حق و انصاف کی راہوں سے بہت دور نکل گئے ہیں ان سے ڈرو، ڈرو تو صرف اس بات سے کہ قانون خداوندی کا دامن اطاعت تمہارے ہاتھ سے نہ چھوٹ جائے۔ یہ ضابطہ حیات دیا ہی ہم نے اس لیے ہے کہ تمہیں زندگی کی تمام خوشگواریاں حاصل ہوں اور تم راہ یاب ہو جاؤ۔ قبلے کا تعین کرنا دراصل قرآنی نظام حیات کا تعین کرنا ہے، جیسا کہ آپ نے دیکھا اوپر قرآن نے تعین قبلہ کو بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے۔ تعین قبلہ سے مقصود اگر اتنا ہی ہوتا کہ تم اپنی نمازوں میں اس طرف رخ کر لیا کرو تو یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ جس پر غیر مسلموں کو کوئی اعتراض ہوتا۔ قرآن نے خود بتایا ہے کہ ہر قوم نے اپنے لیے کوئی نہ کوئی قبلہ تجویز کر رکھا ہے، سورہ 2 آیت نمبر 148۔ یہ جو اتنی سی بات ہے کہ آپ اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لیا کریں، یہ کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جس کے متعلق تفصیل سے کہنے کی ضرورت پیش آتی۔ تعین قبلہ در حقیقت ایک نئی آئیڈیالوجی اور ایک نئی پارٹی کی تفصیل ہے، یہ ایک ایسے نظام کا اعلان تھا، ایک ایسی پارٹی کی تفصیل کا اعلان تھا جو باقی دنیا سے بالکل الگ تھی۔ یہ جماعت حنیف تھی، یعنی باقی سب سے ہٹ کر کٹ کر ایک متعین مقصد اور ایک متعین ضابطۂ حیات اپنے سامنے رکھ کر اس مقصد کے حصول کے لیے اپنے آپ کو وقف کر کے ایک خاص مرکز کو اپنے سامنے رکھ کر اس کی طرف جانے والی بات ہے۔ قبلہ تو اس نئی آئیڈیالوجی، اس جدید مرکز، اس نظام، اس امت کا شعار یا علامت ہے، اور مخالفین جانتے تھے کہ قبلہ سے کیا مراد ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس پر اعتراض بھی ہو رہا تھا اور اس کی مخالفت بھی ہو رہی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ تعین قبلہ سے تصادم یا آپس میں ٹکراؤ کی کیا شکل پیدا ہوتی ہے۔ ماسکو اور واشنگٹن جو الگ الگ نظاموں کی علامت تھے، ان میں کس قدر طویل سلسلہ جنگ رہا۔ ایک شہر کا نام لیتے ہی آپ کے ذہن میں ایک متعین آئیڈیالوجی، نظام، قوم، ان کا مقصد سامنے آ جاتا تھا۔ سوشلزم کے ابھرنے سے پہلے ماسکو اور واشنگٹن دو شہر ہی تھے۔ جب سوشلسٹوں نے قدم بڑھائے تو ماسکو
نظام سوشلزم اور واشنگٹن نظام سرمایہ داری کی علامت بن کر رہ گئے۔ قرآن کا کعبہ کو قبلہ متعین کرنا دراصل اسے نظام خداوندی کا مرکز یا علامت قرار دینا ہے، اور یہ نظام وہ ہے جس کا ٹکراؤ دنیا کے ہر نظام کے ساتھ ہونا تھا اور ہونا ہے۔ توحید کے تو معنی ہی یہ ہیں کہ ایک ایسا نظام حیات جس کا مثیل اور نظیر کوئی دوسرا نظام نہ ہو، جو دنیا کے کسی نظام کے ساتھ مفاہمت نہ کرے۔ حنیف کہتے ہی اس کو ہیں جو سب اطراف سے کٹ کر ایک منزل، ایک مقصد، ایک متعین نصب العین پر چلتا چلا جائے۔ نظام خداوندی تو آتا ہی اس لیے ہے کہ دنیا کے نظاموں کے ساتھ ٹکر لے، یہ تو پھر ساری دنیا کے خلاف اعلان جنگ ہے، اور یہ بات مخالفین کو بھی معلوم تھی۔ آیت نمبر 151، كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون۔ چنانچہ اے مشرکین، ہم نے تم ہی میں سے ایک کو رسول بنا کر تمہاری طرف بھیجا، جو ہماری آیات کی تمہارے سامنے تلاوت کرتا اور ساتھ ہی ایسا عملی نظام قائم کرتا ہے جس کے تحت چل کر لوگوں کی ذات کی صلاحیتوں کی نشو نما ہوتی چلی جائے، اور تمہیں خدا کے قوانین اور ان کی حکمت یعنی غرض و غایت کی تعلیم دیتا ہے، اور تمہیں ان چیزوں کی تعلیم دیتا ہے جس سے تم پہلے ناواقف تھے۔ انسان اپنی صحیح و کاوش سے مادی علم تو حاصل کر سکتا ہے، لیکن وحی کے علم کو حاصل نہیں کر سکتا۔ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، سورہ 2 آیت 151، اور تمہیں ان چیزوں کی تعلیم دیتا ہے جس سے تم پہلے ناواقف تھے، یعنی وحی کے علم کی تعلیم تمہیں دیتا ہے۔ انسان سائنسی انکشافات کے ذریعے مادی علم تو حاصل کر سکتا ہے، لیکن انسان وحی کے علم کو حاصل نہیں کر سکتا۔ خدا وحی کے علم کو ایک نبی کی وساطت سے ہی انسانوں کے سامنے پیش کرتا ہے، وہ وحی کے احکام کی حکمت وحی کی روح سے ان کے سامنے بیان کرتا ہے، تاکہ حکم پر عمل کرنے سے پہلے انسانوں کو معلوم ہو جائے کہ اس حکم پر عمل کرنے کا اسی دنیا میں نتیجہ کیا نکلے گا۔ اس کے علاوہ تمہارے تزکیہ کے لیے وہ وحی پر مبنی ایسا نظام قائم کرتا ہے کہ جس کے تحت زندگی بسر کرنے سے تمہاری ذات کی نشو نما ہوتی چلی جاتی ہے۔ آیت نمبر 152، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، اگر تم نے میرے قوانین کو اطاعت کو اپنے پیش نگاہ رکھا تو میں تمہاری اطاعت کے بدلے میں تمہیں شرف و عظمت و مجد عطا کروں گا، لہٰذا تم میرے ضابطۂ قوانین کی قدر کرو اور اس ضابطہ کو اطاعت کے لیے نگاہوں سے اوجھل نہ ہونے دو۔ ذکر کا مفہوم ہے کسی کے حقوق کی حفاظت کرنا، شرف و عظمت و مجد عطا کرنا۔ کام کا آغاز انسان نے کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد خدا کا قانون انسان کے عمل کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے انسانی عمل کا اتباع کرتا ہے۔ شکر، اپنی محنت کے ماحصل کو خدا کی راہ نمائی میں دوسروں کے لیے کھلا رکھنا شکر ہے، اور چھپا لینا کفر ہے۔ قرآن کریم کی ساری تعلیم ذکر لفظ کے اندر سمٹ کر آ گئی ہے۔ ایک ذکر تو صوفیاء کا ہے جس میں نماز کے بعد قلب پر اللہ کی ضربیں لگائی جاتی ہیں، دوسرا ذکر وہ ہے جس کا مفہوم ہمارے ذہن میں اردو والے ذکر کا آتا ہے۔ یہ دونوں قرآنی ذکر نہیں ہیں۔ قرآن کہہ یہ رہا ہے کہ فذکرونی، تم میرے قوانین کو اطاعت کے لیے پیش نگاہ رکھو، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اذکرکم، میں تمہارے شرف و عزم و مجد کو بڑھاؤں گا۔ جس ذکر سے انسان یا کسی قوم کے شرف و مجد میں اضافہ نہ ہو تو وہ قرآنی ذکر نہیں ہے۔ قرآن نے خود اپنے آپ کو ذکر کہا ہے، تو شرف و مجد حاصل کرنے کے لیے قرآن کی تعلیم کو پیش نگاہ رکھنا ہوتا ہے، تب جا کر فذکرونی ہوتا ہے۔ قرآن کے ایک مقام پہ ہے فیہ ذکرکم، سورہ 21 آیت نمبر 10،
اس قرآن میں تمہارا ہی شرف و مجد، عزت و احترام کی باتیں ہیں، یعنی تم اس پر عمل کرو گے تو دنیا بھر میں اعلان یعنی سب سے بلند ہو جاؤ گے۔ دوسرے مقام پہ ہے حاضہ ذکر و مما و ذکر من قبلی، سورہ 21 آیت نمبر 24۔ یہ ان کے لیے بھی باعث شرف تھا جنہوں نے پہلے اسے اختیار کیا، اور تمہارے لیے بھی ہے۔ ذکر کے معنی پوری تفصیل کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں اسی سورت کی آیت سورہ 2 آیت نمبر 3 کے تحت۔ آیت نمبر 153، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین۔ اے جماعت مومنین، ربوبیت عالمین کے قیام میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مشکلات کا مقابلہ کرنے کے لیے نمبر ایک، چاہے کہ کچھ بھی حالات ہو جائیں، تم استقامت اور ثبات کو کبھی ہاتھ سے نہ جانے دو۔ نمبر دو، مخالفت میں مخالفین کا کوئی راستہ اختیار کریں۔ تم خدا کے تجویز کردہ راستے الصلات یعنی نظام خداوندی ہی کتابیں تسلسل کے ساتھ چلو، یقیناً اس طرح تمہیں ہمارے قانون کی روح سے بڑی قوت حاصل ہوگی۔ استعانت بالصبر والصلات، یہ تین الفاظ ہیں۔ استعانت کے معنی ہیں قوانین خداوندی کی اتباع سے انسانی صلاحیتوں اور توانائیوں کا نشو و نما پانا، اور ان میں مکمل اعتدال و توازن پیدا ہو جانا۔ نمبر دو، صبر کے معنی ہے خطرات کے مقابلے میں اپنے موقف پر اس طرح جم کر کھڑے ہو جانا کہ پائے استقامت میں ذرا سی لغزش بھی نہ آنے پائے۔ اپنی ذات کو ایسا متوازن بنا لینا کہ حوادث زمانہ کے ہچکولے اسے ذرا بھی ڈاواں ڈول نہ کر سکیں۔ نمبر تین، الصلات کے معنی ہیں نظام خداوندی کا مسلسل اور تواتر کے ساتھ اتباع کرتے چلے جانا، کسی کے ساتھ بالالتزام وابستہ اور پیوست رہنا۔ صلات کی مزید وضاحت کے لیے دیکھیے اسی سورہ کی آیت نمبر 3 کے تحت۔ قبلہ کی گھر چوغایت نظام ربوبیت ہے جس کو قائم کرنے میں بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تعین قبلہ کے فوراً بعد یہ آیت آئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ نظام خداوندی قائم کرنا بڑا ہی مشکل کام ہے، اس کے لیے تمہیں مدد کی ضرورت ہوگی۔ مدد کی صورت یہ ہے کہ نظام خداوندی قائم کرنے کے لیے اپنے موقف پر جم کر کھڑے رہو۔ پہلا کرنے کا کام تو یہ ہے کہ تمہارے پایا استقلال میں لغزش نہ آنے پائے۔ دوسرا کام یہ ہے کہ تم نظام خداوندی قائم کرو تاکہ معاشرہ اس کے تابع اپنی زندگی بسر کر کے اپنی جسمانی اور ذات کی صلاحیتوں کی نشو و نما کرتا چلا جائے۔ جسمانی اور ذات کی صلاحیتوں میں نشو و نما کی وجہ سے تم میں مشکلات سے نبرد آزما ہونے کی قوت پیدا ہو جائے گی۔ نظام خداوندی کا مقصود و منتہا قرآن نے اپنی پہلی آیت میں الحمدللہ رب العالمین کہہ کر بتا دیا کہ یہ ہے قرآنی نظام کا مقصود۔ قرآنی نظام کی اطاعت کرنا ہی دراصل عبادت خداوندی ہے۔ ہم سے کہلوایا گیا ایاک نعبد، یہ کہلوانے کے بعد ایک ہی سانس میں کہا ایاک نستعین، سورہ 2 آیت نمبر 4۔ نعبد یعنی عبادت خداوندی یا نظام خداوندی کو قائم کرنا اور اس پر چلنا اتنا مشکل کام ہے جس کے لیے تمہیں مدد کی ضرورت پڑے گی، ورنہ نعبد تم نہیں کر سکو گے۔ نعبد سے اگر تم نے پوجا پاٹ اور پرستش مراد لی تو ہاں، تم یہ کسی مخالفت کے بغیر کر سکو گے۔ اگر نعبد سے محض نماز پڑھنا مراد ہوتا تو اس کے لیے تو کسی قسم کی استعانت کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو کام ہی مشکل نہیں، کوئی روکتا ہی نہیں۔ ایاک نعبد کے قرآنی معنی ہم صرف تیرے ہی قوانین کی محکومیت اختیار کرتے ہیں، دنیا میں ہم کسی کو حاکم تسلیم ہی نہیں کرتے، تو یہ تو سیدھا اعلان ہے۔ اور جنگ میں تو صبر یعنی استقامت کی ضرورت پڑتی ہے، اس لیے نعبد کے ساتھ ہی نستعین آیا ہے۔ بالکل اسی طرح تعین قبلہ کے فوراً بعد آیا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد طلب کرو تمہیں اس چیز کی ضرورت پڑے گی۔ کیا جماعت مومنین بیٹھ کر دعائیں مانگا کرے؟ پہلی چیز بالصبر کہی یعنی استقامت و استقلال و ثابت قدمی کہی، دوسری چیز الصلاۃ کہی کہ قوانین خداوندی کے مطابق ایک نظام قائم کر کے
उसके पीछे पीछे चलते रहो। ये तो काम तुमने कर लिए तो तुम्हें नाबुदू करने में जो मुश्किलात सामने आएंगी वो आसान हो जाएंगी। अपने मौकफ पर जम कर खड़ा हुआ जाए तो फरिश्तों का नजूल होता। सूरह 41 आयत नंबर 30। फरिश्ते इस्तकामत व इस्तकलाल से जम कर खड़े रहने वाले मोमिनीन के दिलों में सुकून व तुमानियत उंडेल देते हैं। यह है जिसे इस्तानत कहा गया है। आयत नंबर 154। وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ جو لوگ نظام خداوندی کے قیام و بقا کی جد و جہد میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم اپنے موجودہ شعور کی سطح پر ان کی زندگی کو محسوس نہیں کر سکتے۔ زندگی ہر آن سر بکف رہنے کا نام ہے۔ اوپر سے بیان چلا آ رہا ہے کہ تعین قبلہ کے اغراض و مقاصد کو حاصل کرنا تمہارا مقصد ہے، یعنی تم نے نظام خداوندی قائم کرنا ہے جس کو اس محسوس مرکز کعبہ سے نسبت ہو۔ راستے میں بڑی مشکلات آئیں گی، لیکن تم نے استقامت و استقلال سے نظام خداوندی کے قیام و بقا کے لیے جد و جہد کرنا ہے۔ اس جد و جہد میں مال بھی صرف کرنا ہوگا اور بعض اوقات جان تک بھی قربان کرنا ہوگی۔ خدا نے ویسے ہی مومنین کی جان کو پہلے ہی ایک معاہدے کی روح سے جنت کے عوض خرید لیا ہوا ہے۔ سورہ 9 آیت نمبر 111۔ آیت زیر غور میں کہا یہ جا رہا ہے کہ جو لوگ نظام خداوندی کی قیام و بقا کی جد و جہد میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ مت کہو کیونکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تم اپنے موجودہ شعور پر ان کی زندگی کا ادراک نہیں کر سکتے جنہوں نے نظام خداوندی کے قیام و بقا کی خاطر اپنا مال و جان قربان کر دیا۔ قرآن نے ان کی زندگی کو حقیقی زندگی کہا ہے۔ بہرحال ہمیں اس کا شعور نہیں ہے، ایسے لوگوں کو شہید یا شہداء کہتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی جان دے کر خدا اور اس کے قوانین کی صداقت کا ثبوت دنیا کو فراہم کرتے ہیں، لیکن قرآن کی روح سے یہ بات صحیح نہیں ہے کہ شہداء اسی طبعی دنیا میں زندہ رہتے ہیں۔ اس دنیا میں زندہ رہنا صرف طبعی جسم کے ساتھ ہی ممکن ہے۔ طبعی دنیا میں طبعی موت تو سب کو آنا ہے، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہا انک میت و انہم میتون، سورہ 39 آیت نمبر 30۔ اے رسول، ان لوگوں نے بھی مرنا ہے اور تم نے بھی مر جانا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر ہستی تو کسی شہید کی بھی نہیں ہو سکتی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے طبعی موت ہے تو پھر شہداء کے لیے بھی طبعی موت ہے۔ قرآن نے شہید اور بچ جانے والے دونوں کو حیات ابدی کی بشارت دی ہے۔ یہ بحث بیکار ہے کہ شہید کا مرتبہ بلند ہے یا نبی کا۔ ایسی بھی صورت ہو سکتی ہے کہ زندگی بھر کسی نے نظام خداوندی کے قیام و بقا کے لیے جد و جہد کی ہو، جنگیں لڑی ہوں لیکن فاتح و منصور واپس آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید نہیں ہوئے، آپ کے بہت سے صحابہ کرام بھی شہید نہیں ہوئے تھے۔ قرآن کا فرمان ہے کہ وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتُّمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، سورہ 3 آیت 157۔ ایسے لوگوں میں سے جو نظام خداوندی کے قیام و بقا کی جد و جہد میں قتل ہو جائے یا ویسے ہی طبعی موت مر جائے، ان کے لیے اللہ کے ہاں مغفرت اور رحمت یکساں ملیں گی۔ ایک اور مقام پہ ہے وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، سورہ 4 آیت نمبر 74۔ جو اللہ کی راہ میں جنگ کرتا ہے پھر وہ قتل ہو جاتا ہے یا غالب رہ کر واپس آتا ہے تو دونوں کو اجر عظیم ملے گا، یعنی کسی کا اجر کم نہیں ہوگا۔ جو لوگ راہ خدا میں شہید ہو جاتے ہیں ان کو دنیا والوں کے متعلق خدا کے انتظام کی وجہ سے خبر ملتی رہتی ہے، سورہ 3 آیت 171۔ بہرحال شہداء ہوں یا ویسے ہی طبعی موت مر جانے والے ہوں، ان کا اس دنیا سے کوئی تعلق نہیں رہتا۔ وہ دنیا میں رہنے والوں کو کسی قسم کا نفع و نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ جو مزاروں کے بارے میں خوش عقیدگیاں پیدا کر لی جاتی ہیں، ان کے بارے میں کہا اگر تم ان کو پکارو تو یہ تمہاری پکار کو سن نہیں سکتے، اگر بفرض محال سن بھی لیں تو ان میں سے کوئی تمہاری بات کا جواب نہیں دے سکتے، سورہ 35 آیت نمبر 14۔
یعنی ان کے اندر ایسا کرنے کی استطاعت ہی نہیں، کیونکہ ان کا اس دنیا کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں رہتا۔ اسی آیت میں آگے ہے، قیامت میں دیکھنا یہ تمہارے شرک سے کس طرح انکار کرتے ہیں، سورہ 35 آیت نمبر 14۔ یہ عقیدہ کے بزرگان دین مرنے کے بعد ہماری سنتے ہیں اور ہماری مرادیں پر لاتے ہیں، قرآن کی نص صریح کے خلاف ہے، آیت نمبر 155۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ نظام خداوندی کے قیام و بقا کے سلسلے میں تمہیں کہیں جنگ و قتال، کہیں سامان خوردنوش کی کمی، کہیں جان و مال کا نقصان اور کہیں کھیت اور باغ اجڑنے کے خوف سے ہم آزمائیں گے، جس سے معلوم ہو جائے گا کہ تم اطاعت میں کتنے پختہ ہو، اور ثابت قدم رہنے والوں کو فتح و کامرانیوں کی خوشخبری سنا دو۔ قرآن پیشگی جماعت مومنین کو بتا رہا ہے کہ تعین قبلہ کے بعد اب یہ مراحل بھی آئیں گے، لیکن تم نے استقامت و استقلال کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا۔ اگر تم یہ کر گزرے تو تمہیں پیشگی، خوشخبریاں اور بشارتیں ہیں۔ یہ کن لوگوں کے لیے بشارتیں ہیں؟ یہ بات اگلی آیت میں بتائی گئی ہے، آیت نمبر 156۔ الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون۔ جن کا حال یہ ہے کہ جب ان کو مشکل گھڑی پیش آتی ہے تو جدوجہد میں ثابت قدم رہتے ہیں اور مقصد زندگی یعنی نظام خداوندی کے قیام و بقا سے نظر ادھر ادھر نہیں ہٹاتے، اور اپنے دل کو یہ کہہ کر مضبوط کرتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے آپ کو قیام نظام خداوندی کے لیے وقف کر رکھا ہے اور جنت کے بدلے میں اپنی جان و مال کو خدا کے ہاتھ بیچا ہوا ہے، سورہ 9 آیت نمبر 111۔ تو یہ مشکلیں آتی ہیں تو آئیں ہمارا قدم پھر بھی خدا کے تجویز کردہ نصب العین کی طرف اٹھے گا۔ قالوا ان للہ و ان الیہ راجعون کا قرآنی مفہوم، جب کوئی مر جائے اور ہمیں خبر پہنچے تو ہماری زبان پہ پہلے الفاظ یہ آتے ہیں، قالوا ان للہ و ان الیہ راجعون، سورۃ و آیت نمبر 156۔ اور ان الفاظ سے عمومی مفہوم ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے لیے ہیں اور مرنے کے بعد ہم سبھی اسی کی طرف چلے جائیں گے۔ اس آیت کو سمجھنے کے لیے پچھلی آیت کے الفاظ وبشر الصابرین، سورۃ 2 آیت 155 بھی ساتھ رکھیے، کیونکہ آیت کے بعد فل سٹاپ نہیں ہے۔ اب مفہوم یہ ہو جائے گا کہ جن لوگوں کو بشارتیں دی جاتی ہیں ان کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اپنے موقف پر صبر یعنی استقامت و استقلال سے جمے رہتے ہیں۔ جب بھی ان پر کچھ بیتتی ہے، کوئی حادثہ پیش آتا ہے، مشکلات و مصائب آتے ہیں، تو وہ گھبراتے نہیں بلکہ اپنے دل کو مضبوط کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنے کے لیے اپنے آپ سے کہتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے آپ کو قیام نظام خداوندی کے لیے وقف کر رکھا ہے اور جنت کے بدلے میں اپنی جان و مال کو خدا کے ہاتھ بیچا ہوا ہے، سورہ 9 آیت نمبر 111۔ تو مشکلیں آتی ہیں تو آئیں ہمارا قدم پھر بھی خدا کے تجویز کردہ نصب العین کی طرف اٹھتا رہے گا۔ یہ صابرین کا بڑا انقلابی نعرہ ہے جسے ہم کسی کے مرنے پر ادا کر دیتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا انقلابی نعرہ ان الفاظ میں ہے، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، سورہ 6 آیت نمبر 162۔ میرے تمام فرائض زندگی اور ان کے ادا کرنے کے طور طریقے اور میرا مرنا اور جینا خدا کے تجویز کردہ پروگرام کی تکمیل کے لیے وقف ہے، آیت نمبر 157۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون۔ یہی ہیں ثابت قدم رہنے والے وہ لوگ جو اپنے رب کے نزدیک مستحق ہزار تبریک و تحسین ہیں، انہی کے لیے سامان نشو و نما کی فراوانیاں اور لطف و کرم کی بارشیں ہیں، اور یہی ہیں وہ لوگ جو سیدھی راہ پر چلتے ہوئے اپنی منزل مقصود پر پہنچ جائیں گے۔ صلاۃ
تحسین تبریک و تہنیت شاباش حوصلہ افزائی مدد کرنا تائید کرنا صلات کا ترجمہ درود کیا جاتا ہے جو نہ اردو کا لفظ ہے نہ عربی کا پچھلی آیت میں تو صابرین کے عزم مصمم کو ظاہر کیا گیا تھا اور اس آیت میں صابرین کے صلہ کا ذکر ہے کہ ان کے لیے سامان نشو و نما کی فراوانیاں اور لطف و کرم کی بارشیں ہیں اور مزید خوشخبری یہ ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو سیدھی راہ پر چلتے ہوئے اپنی منزل مقصود پر پہنچ جائیں گے جس طرح نماز لفظ عربی زبان کا لفظ نہیں ہے اسی طرح درود لفظ بھی عربی یا اردو کا لفظ نہیں ہے یہ دونوں لفظ قدیم فارسی زبان پہلوی کے الفاظ ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے صلات اور صلو علیہ کا ترجمہ فارسی زبان میں نماز اور درود کر لیا ہے مجوسی جنہیں آج پاکستان میں پارسی کہتے ہیں اور آج بھی اپنی پرستش کو نماز اور جو نماز میں دعائیں مانگتے ہیں ان کو درود کہتے ہیں درود شریف کی برکات اس کے فوائد اس سے جو نیکیاں ملتی ہیں اس سے جو ثواب ملتا ہے اس کا چرچا ہم سب کی زبان پر ہے ہمارے دل کی گہرائیوں میں تحت شعور کے اندر درود شریف کی عظمت رفعت فضیلت جاگزی ہے درود کے مروجہ مفہوم پر ایک نظر مروجہ درود کو سمجھنے کے لیے ہم سورہ الاحزاب کی آیت کو سامنے لاتے ہیں کہ ان اللہ وملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ سورہ 33 آیت نمبر 56 اس کا عمومی ترجمہ ہے اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں اے ایمان والو تم بھی اس پر درود بھیجو اس حکم کی تعمیل ہم درود ابراہیمی پڑھ کر کرتے ہیں یا گانے کی طرز پر جو درود بنی ہوئی ہیں ان کو گا کر درود بھیجتے ہیں آیت کے الفاظ مومنین کو حکم دے رہے ہیں کہ نبی پر صلات یعنی درود بھیجو لیکن ہم خود بھیجنے کی بجائے کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد اے اللہ تو درود بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر خدا سے ہم کیوں کہتے ہیں جبکہ خدا تو ہم سے کہہ رہا ہے کہ صلات بھیجو پھر ہم سوالاخ مرتبہ کی تسبیحوں پہ تسبیحیاں یہ کہتے ہوئے پوری کرتے ہیں کہ اے اللہ تو محمد پر درود بھیج جب کوئی شخص غور و فکر کرتا ہے تو وہ ٹھٹک کے رہ جاتا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ خدا ہم سے کہہ رہا ہے اور ہم الٹے خدا سے کہہ رہے ہیں اسی سورت الاحزاب کی آیت سورہ 33 آیت 56 میں کہا گیا ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں تو اسی سورہ کی دوسری آیت میں ہو والذی یصلی علیکم و ملائکاتہ سورہ 33 آیت نمبر 43 وہی الفاظ ہیں کہ اے جماعت مومنین خدا اور اس کے فرشتے بھی تم پر درود بھیجتے ہیں یعنی خدا اور فرشتوں کا درود بھیجنا صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ہی مخصوص نہیں ہے خدا اور اس کے فرشتے تو جماعت مومنین پر بھی درود بھیجتے ہیں تو کیا اللہ اور اس کے فرشتے ہاتھوں میں تسبیحیاں لے کر پھیرتے رہتے ہیں صلو علیہ اور یصلی علیکم کا مفہوم ان کا مفہوم سمجھنے کے لیے اب آپ مروجہ درود کے مفہوم کو ذہن سے نکال دیجئے اور صرف قرآن کے الفاظ کو سامنے رکھیں آئیے ہم قرآن کے الفاظ کا مفہوم خود قرآن سے متعین کرتے ہیں تاکہ بات صاف ہو جائے سب سے پہلے تو خدا اور اس کے فرشتوں کی طرف سے مومنین پر صلات بھیجنے کا نتیجہ قرآن بتاتا ہے کہ لے یخرجکم من الظلمات الی النور سورہ 33 آیت نمبر 43 تاکہ وہ تمہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائیں گویا یہ کوئی ایسی چیز ہے جو خدا اور اس کے ملائکہ مومنین کے ساتھ کرتے ہیں کہ جس کا نتیجہ تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے جانا ہے یہ نعمت کبریٰ ہے کہ کوئی شخص یا کوئی جماعت زندگیوں کی تاریکیوں سے نکل کر روشنی میں آ جائے خدا نے جہاں بھی کہا ہے تاریکیاں ظلمات یعنی جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے اور جہاں بھی روشنی کا ذکر آیا ہے اس کے لیے صیغہ واحد استعمال کیا ہے غلط اعتقادات توہم پرستیاں غلط نظریات اور خیالات یہ سب تاریکیاں ہیں اور متعدد ہو سکتی ہیں مثلا غلط جواب تو سینکڑوں ہو سکتے ہیں لیکن صحیح جواب ایک ہی ہوگا روشنی کا خاصہ ہے کہ تاریکیوں کو دور کر دے بہرحال یہاں کہا گیا ہے کہ اللہ اور اس کے ملائکہ کے کچھ کرنے کے نتیجے میں تم تاریکیوں سے روشنی میں آ جاتے ہو دوسرے مقام پہ ہے کتاب انزلناہ علیکہ لتخرج الناس من الظلمات الی النور سورہ 14 آیت نمبر 1
تاکہ اے رسول تو اس کتاب کے ذریعے نوئے انسانی کو ظلمات سے نور کی طرف لے جائے. گویا معلوم ہوا ہے خود قرآن نور ہے, اس کا مقصد تاریکیوں سے نور کی طرف لے جانا ہے. بات ابھی تک غیر محسوس ہے, ٹھوس حالت میں بات سامنے ابھی نہیں آئی. تاریکیوں سے نور کی طرف آنے کو ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال سامنے لاتے ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا أَنْ أُخْرِجَ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, سورہ 14 آیت نمبر 5. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے قوانین دے کر بھیجا کہ تو اپنی قوم کو ظلمات سے نور کی طرف لے جا. آگے آیت ہے وَفَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, سورہ 14 آیت نمبر 5, اور ایام اللہ کو ان کے سامنے پیش کرو. ویسے تو سارے دن اللہ کے ہیں, لیکن جہاں حق و باطل کا ٹکراؤ ہوتا ہے اسے خدا ایام اللہ کہہ کر پکارتا ہے. آگے آیت ہے اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شُكُور, سورہ 14 آیت نمبر 5. ایام اللہ کو ان کے سامنے اس لیے پیش کرو تاکہ انہیں معلوم ہو کہ جب کوئی قوم اپنے رسولین حیات پر استقامت سے جم کر کھڑی رہے تو ان کی محنتیں بھرپور نتائج کیسے پیدا کر دیتی ہیں. اس سے اگلی آیت کا مفہوم یوں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ خدا کی ان نعمتوں کو یاد کرو. جب اس نے تمہیں قوم فرعون سے نجات دی, معلوم ہوا کہ غلامی تاریکی ہے. غلامی سے نجات مل جانا نور کی طرف آنے کا پہلا مرحلہ ہے, اور دوسرا مرحلہ وادی سینا میں حکومت خداوندی کا قیام نور تھا, یا نور میں آ جانا تھا. خدا اور اس کے ملائکہ کی صلات کا نتیجہ تاریکیوں سے نور کی طرف آنا اب محسوس شکل میں ہمارے سامنے آ گیا کہ خدا اور اس کے ملائکہ کی صلات غلامی سے نجات دلاتی ہے اور نظام خداوندی کا قیام ممکن بناتی ہے. ابھی آپ کے سامنے خدا اور اس کے ملائکہ کی صلات کا مفہوم متعین ہو کر سامنے آ جائے گا. ابھی تو بس یہ سمجھو کہ خدا اور ملائکہ کچھ ایسا کرتے ہیں جس سے جماعت مومنین ہر قسم کی محکومی اور محتاجی سے نکل کر حقیقی آزادی سے سرفراز ہو جائے. یہ جنہیں تاریکیاں کہا جا رہا ہے وہ غلامی, محتاجی, ذہنی, نظریاتی, تخیلاتی, اعتقادی تاریکیاں ہیں. یہ منفی پہلو ہے. مثبت اور عملی پہلو یہ ہے کہ انسان خدا کے قوانین کے سوا کسی دوسرے کے قوانین کی اطاعت نہ کرے. یہاں تک اتنا معلوم ہو گیا کہ خدا اور اس کے ملائکہ کچھ کرتے ہیں تاکہ جماعت مومنین کی کیفیت یہ ہو جائے. جو کچھ مومنین کے لیے خدا اور اس کے ملائکہ کرتے ہیں وہی کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کرنے کا حکم مومنین کو دیا گیا ہے. هو الذی یصلی علیکم و ملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور, سورہ 33 آیت نمبر 43. خدا اور اس کے ملائکہ مومنین کے لیے کچھ کرتے ہیں. جو کچھ وہ خود کرتے ہیں اسی سورہ میں اس کے کرنے کا حکم مومنین کو بھی دیا گیا کہ ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ, سورہ 33 آیت نمبر 56. اے جماعت مومنین, جو کچھ ہم اور ہمارے ملائکہ تمہارے لیے کر رہے ہیں وہی کچھ تم نبی کے ساتھ بھی کرو تاکہ تم تاریکیوں سے روشنی کی طرف آ جاؤ. خدا کا حکم ہے اور صحابہ کرام حکم عدولی نہیں کر سکتے تھے, تو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا تھا. قرآن کے صفحات اور تاریخ کے اوراق اس پر گواہ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے مسلسل جدوجہد پہم جہاد کی زندگی بسر کی. چھوٹی اور بڑی مہمات کو گنا بھی جائے تو 7 سال کے اندر 82 لڑائیاں بنتی ہیں. جو کچھ خدا اور اس کے ملائکہ کرتے ہیں وہ اب سامنے آ رہا ہے. کہا اِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ إِنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا وَالرُّعْبَ, سورہ 8 آیت نمبر 12. جب خدا نے ملائکہ کو حکم دیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, میدان جنگ میں کھڑی جماعت مومنین کے قدموں میں ثبات و استقامت پیدا کرو, اس کے بعد میں مخالف جماعت کے دلوں میں جماعت مومنین کا روپ پیدا کر دوں گا. میدان جنگ میں جس جماعت میں استقامت پیدا ہو جاتی ہے تو اس کے رد عمل کے طور پر مخالف جماعت پر روب پڑ ہی جایا کرتا ہے. یہ ہے خدا اور اس کے فرشتوں کی صلات جو وہ کرتے ہیں, جسے ہم نے درود پڑھنا بنا لیا ہوا ہے. دوسرے مقام پہ ہے کہ
جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر جم کر کھڑے ہو جائیں تو ان پر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے، سورہ 41 آیت نمبر 30۔ یہ بات محض اتنا ہی کہہ دینا نہیں ہے کہ میرا رب اللہ ہے، یہ کہنا تو بہت بڑی چیز ہے۔ یہ کہنے پر تو بڑی بڑی مشکلات و مصائب جھیلنے پڑیں گے، جس کے لیے کہا کہ استقامت کی ضرورت ہے۔ استقامت پیدا کرنے کے لیے ہی تو ملائکہ کا نزول ہوتا ہے۔ خدا نے کائناتی اور نفسیاتی قوتوں سے ہم آہنگ قوانین انسان کو عطا کیے ہیں، اور سلِ اعلیٰ کا مفہوم عربی زبان میں سلی کے بعد جب اعلیٰ آتا ہے تو معنی ہوتے ہیں پروان چڑھانا، نشو نما دینا، کامیاب بنانا، حوصلہ افزائی کرنا، تبریک و تحسین کرنا، شاباش دینا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر لفظ کے صحیح معنی سامنے آ جائیں تو کتنی ہی مشکلات تو یوں حل ہو جاتی ہیں۔ یہ حق کی آئیڈیالوجی پر مبنی ایک نظام ہے جس کی تشکیل و قیام و استحکام کے لیے جماعت مومنین میدان میں آئی ہے۔ خدا نے انسانی معاشرے میں نظام خداوندی قائم کرنے کے لیے کائناتی اور نفسیاتی قوتوں کے ساتھ ہم آہنگ قوانین عطا کیے ہیں۔ انسان جب ان قوانین کے مطابق عمل کرتا ہے تو اس کا عمل نہ صرف کائناتی قوتوں کے ساتھ ہم آہنگ ہو جاتا ہے بلکہ اس کی نفسیاتی قوتیں بھی اس کے ساتھ ہم رکاب ہو جاتی ہیں، جس سے ان کے قلوب کے اندر ایک تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے۔ خدا کی کائناتی قوتیں اور انسان کی نفسیاتی قوتیں ساتھ ہوں تو یہ انسان کی نشو و نما میں ممد و معاون ہو جاتی ہیں۔ پھر ایسے اعمال کی ساری تقویتیں، برکتیں اور قوتوں کے نتیجے میں جو فوائد حاصل ہوتے ہیں وہ سب کو حاصل ہوتے ہیں۔ اس طرح صلی اللہ کا پروگرام پروان چڑھتا ہے، یعنی مومنین کامیاب ہوتے ہیں، ان کی نشو و نما ہوتی ہے، اور جب یہ کچھ کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو خدا اور اس کے فرشتے ان کے اوپر تحسین و آفرین کے پھول برسائیں گے۔ عام زبان کے اعتبار سے اس کے لیے حوصلہ افزائی کے الفاظ ہیں۔ جب مصائب اور مشکلات کا ہجوم سامنے آتا ہے تو مردانہ وار آگے بڑھتے مومنین کو فرشتے کہیں گے، تحسین و آفرین ہو تم پر کہ تم نے یہ کچھ کر کے دکھا دیا، شاباش، تم خوش و خرم رہو۔ یہ ہے عربی میں مفہوم جو صلی اللہ ادا کرتا ہے۔ اسی کو اخلاقی مدد، مورل سپورٹ بھی کہتے ہیں۔ یہ کیا ہوتی ہے؟ یہ کہ آپ ان کی تائید کرتے ہیں، آپ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور اگلا قدم یہ کہ ان کی کامیابی کے لیے، ان کے مشن کو پروان چڑھانے کے لیے، نشو و نما کے لیے یہ لفظ صلی اللہ ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کسی کے فیصلے کو، اقدام کو پسند کرتے ہیں، پھر اس کے بعد تائید کرتے ہوئے اس کی تحسین کرتے ہیں، شاباش دیتے ہیں، حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور پھر عملاً ان کا ساتھ دیتے ہیں، ان میں ثبات و استقلال پیدا کر کے انہیں کامیاب کراتے ہیں۔ یہ سارے صلی اللہ کے معنی ہیں۔ جماعت مومنین کا صلو علیہ کیا ہے؟ اس کی وضاحت، یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما، سورہ 33 آیت نمبر 56۔ اس آیت میں صلو علیہ کی تشریح وسلموا تسلیما نے کر دی، بتایا کہ یہ سلموا تسلیما کر کے خدا کے حکم صلو علیہ کو بجا لاؤ۔ ہم نے صلو علیہ کے معنی درود بھیجنا کر دیا، لیکن قرآن کہتا ہے کہ وسلموا تسلیما کرو گے تو تمہاری طرف سے صلو علیہ کا فریضہ ادا ہوگا۔ وسلموا تسلیما کے معنی سلام بھیجنا نہیں ہیں، بلکہ اس کے معنی ہے اس کی کامل اطاعت کرو جیسی کہ اس کی اطاعت کرنے کا حق ہے۔ صلو علیہ یہ ہے کہ وسلموا تسلیما کیا جائے، مروجہ درود پڑھنا اس کا مفہوم نہیں ہے۔ خدا کہہ یہ رہا ہے کہ اے جماعت مومنین، ہمارا رسول حق کی آواز لے کر کھڑا ہوا ہے، اس لیے خدا اور اس کے ملائکہ کی تائید اسے حاصل ہے، تم بھی اٹھو اور اس کا ساتھ دو۔ ہمارے مشن کو کامیاب بنانے کے لیے اس کی مکمل تائید کرتے ہوئے اس کے ساتھ مل کر پوری جد و جہد کرو، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس مشن کا جو سربراہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وسلموا تسلیما، اس کی پوری پوری اطاعت کرو۔ صلو علیہ درود اور وسلموا تسلیما سے مراد ہمارے ہاں سلام پڑھنا کیا جاتا ہے، یعنی درود و سلام پڑھنا لیا جاتا ہے۔ وسلموا تسلیما کے الفاظ ایک اور مقام پر بھی آئے ہیں، دیکھیے فلا ربو کا لا یؤمنون حتی یحکموا کا فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجاً مما قضیت ویسلموا تسلیما، سورہ 4 آیت نمبر 65۔ خدا اس حقیقت کی شہادت دیتا ہے کہ یہ ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک اپنے تمام اختلافی معاملات میں تمہیں فیصلہ دینے والا نہ بنا لے، اور جو فیصلہ تو قرآن کے مطابق کرتے
اس فیصلے کے خلاف یہ اپنے دلوں کے اندر گرانی تک بھی محسوس نہ کریں۔ یہ بات سلم التسلیمہ، دراصل رسول کو یعنی نظام خداوندی کے سربراہ کو فیصلہ کرنے والا تسلیم کرنا ہے۔ آگے آیت کا ترجمہ ہے کہ اور جو فیصلہ تو قرآن کے مطابق کر دے، اس فیصلے کے خلاف یہ اپنے دلوں کے اندر گرانی تک محسوس نہ کریں۔ دیکھا آپ نے کس طرح ایمان کو کانٹے پر تولا جا رہا ہے۔ اس موقع پر قرآن نے وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا سورہ 4 آیت نمبر 65 کہا ہے۔ یہ ہے مومنین کی طرف سے وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا یعنی اطاعت کرنے کا حق ادا کرنا، یہ ہے سر تسلیم خم کرنا۔ یہی الفاظ اوپر درج سورہ الاحزاب کی آیت میں ہے کہ یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، سورہ 33 آیت نمبر 56۔ اے جماعت مومنین، جس مشن کو کامیاب بنانے کے لیے یہ رسول کھڑا ہوا ہے، تم بھی اس کے احکامات کی کامل اطاعت کرتے ہوئے اس مشن کی تائید کرو، اس کی حوصلہ افزائی کرو، عملاً ساتھ دو، اس مشن کو پروان چڑھاؤ، اسے کامیاب بناؤ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی تعظیم کرنے کا طریقہ۔ قرآن تعظیم کرنے کا طریقہ خود بتاتا ہے۔ کہا وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، سورہ 7 آیت نمبر 157۔ تو جو لوگ اس رسول پر ایمان لائے ہیں وہ اس کی تعظیم کرتے ہیں، اس کی تائید کرتے ہیں، اس کا ساتھ دیتے ہیں، اس کی مدد کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہم نے روشن کتاب نازل کی ہے اس کا اتباع کرتے ہیں، تو یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ رسول کی تعظیم دراصل اس کی تائید کرنا، اس کا ساتھ دینا، اس کی مدد کرنا اور قرآن کا اتباع کرنا ہوتا ہے۔ جو یہ کچھ نہیں کرتا وہ رسول کی تعظیم نہیں کرتا۔ ایک اور مقام پہ ہے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، سورہ 48 آیت نمبر 9۔ تاکہ تم اللہ اور اس کے رسول یعنی نظام خداوندی پر ایمان لاؤ اور رسول کی مدد کرو، یعنی اس کے دست و بازو بن کر اس کو تقویت کا سامان بہم پہنچاؤ۔ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح رسول کی تعظیم نکھر کر سامنے آ گئی ہے۔ خدا کے رسول کی تعظیم یہ ہے کہ وہ سلمو تسلیمہ کرتے ہوئے اس کے دست و بازو بن کر اس کو تقویت پہنچاؤ، اس کی تائید کرو کہ کیا بات ہے، یا رسول اللہ آپ کی پلاننگ کی، آپ کی حکمت کی شاباش، چلتے رہو، ہم آپ کے شانہ بشانہ ساتھ ہیں۔ ہم وہ مقام بھی سامنے لاتے ہیں جہاں سے معلوم ہوگا کہ کسی کو شاباش دینے سے کتنا نفسیاتی طور پر سکون ملتا ہے۔ قرآن میں ہے ان کو پاک و صاف کرنے کے لیے ان سے ان کے اموال میں سے صدقات وصول کر لیا کرو، ان میں سے لوگوں کو سامان نشو نما بہم پہنچاؤ، سورہ 9 آیت نمبر 103۔ یاد رہے سامان نشو نما یعنی زکات دینا حکومت خداوندی کا فریضہ ہے۔ آگے آیت ہے وَصَلِّ عَلَيْهِمْ اِنَّا صَلَاتَكَ سَكُنْ لَهُمْ، سورہ 9 آیت نمبر 103۔ صدقات دینے والوں کو شاباش دیا کرو، ان کی تحسین کیا کرو، کیونکہ تیری طرف سے شاباش ان کے لیے نفسیاتی طور پر بڑی وجہ تسکین ہوگی۔ خدا نے کہا کہ ہم رسول کے ساتھ اور جماعت مومنین کے ساتھ یہ سلو والا کام کر رہے ہیں۔ جماعت سے کہا تم بھی رسول کے ساتھ سلو والا کام کرو، رسول سے کہا کہ تم بھی صدقات دینے والوں کو شاباش دیا کرو۔ یہ صلی اللہ کے الفاظ ہیں جو تینوں مندرجہ بالا مقامات پر سورہ 9 آیت 103، سورہ 33 آیت نمبر 56، سورہ 33 آیت نمبر 44 پر آئے ہیں۔ امام راغب کا لغت لیجئے اور دیکھیے صلی کے ساتھ جب اللہ آئے تو پھر کیا معنی ہوتے ہیں۔ سلام بھیجنے کی اور درود پڑھنے کی تو بات ہی نہیں ہے، صلی علی محمد ان تک تو وہ بات ہے جو قرآن نے کہی ہے، آگے وہ آل محمد ان کا اضافہ ہم نے خود کر لیا ہے۔ کیا صلو علیہ وسلم تسلیمہ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے مخصوص ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بجز نیست کے یہ خدا کا پیغام پہنچانے والا ہے۔ اس سے قبل بھی اس قسم کے پیغمبران آئے اور اپنا وقت گزارنے کے بعد دنیا سے چلے گئے۔ کل کو یہ بھی مر جائے یا قتل کر دیا جائے تو پھر یہ کیا تم سمجھو گے کہ جب رسول ہی نہیں رہا تو اب کیسا اسلام، اور تم اپنی باطل روش کی طرف لوٹ جاؤ گے؟ تو جو کوئی ایسا کرے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا، سورہ 3 آیت نمبر 144۔ گویا اسلام نے، قرآن کی تعلیم نے قیامت تک رہنا ہے، تو اب رسول کے دنیا سے چلے جانے کے بعد رسول کی وہ حیثیت نہیں رہی
جو اس کی دنیاوی زندگی میں تھی۔ اب جو بھی نظام خداوندی کا سربراہ ہوگا، یہ آیت اس کے لیے بھی ہے، خدا اور اس کے فرشتے نظام خداوندی کے سربراہ پر اسی طرح صلو علیہ کریں گے جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر خدا اور اس کے فرشتے کرتے تھے۔ مومنین پر بھی خدا اور اس کے فرشتے ہو والذی یصلی علیکم و ملائکتہ، سورۃ 33 آیت نمبر 44۔ قیامت تک ہوتا رہے گا اور جماعت مومنین اپنے سربراہ کے ساتھ وسلم تسلیمہ، سورہ نمبر 33 آیت 56 اور سورہ نمبر 4 آیت 65 کرتے رہیں گے، یعنی ان کی اطاعت کرتے ہوئے ان کے دست و بازو بنتے رہیں گے۔ قرآن قیامت تک کے لیے ہے تو یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ نبی رسول تو نہیں آئیں گے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کا فریضہ اسی قرآن کے ذریعے ادا کیا تھا اور قرآن قیامت تک کے لیے محفوظ ہے۔ نظام خداوندی کے آنے والے سربراہ کار رسالت کا فریضہ اسی قرآن کے ذریعے ادا کریں گے اور ان کے متبعین اپنے سربراہ کے تحت ہر قسم کی کوشش کریں گے اور ہر قسم کی قربانی دیں گے۔